الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، دسویں پارے کا نصف ہو چکا. سورہ توبہ پچھلی آیات کے اندر اہل کتاب اور اسی طرح مشرکین، ان کا تذکرہ تھا، اور آج کے سبق کے اندر باقی مضامین کے ساتھ ساتھ منافقین کا تذکرہ ہے اور جنگ تبوک کی طرف بھی اشارہ ہے. سبق کے آغاز کے اندر جو یہود کے بڑے بڑے علماء تھے اور عابدین، جنہیں پیر کہا جاتا ہے، درویش کہا جاتا ہے، راہب کہا جاتا ہے، ان کا تذکرہ ہے کہ وہ کس طرح لوگوں کا مال کھاتے تھے. فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان کثیرا من الاحبار والرہبان، بے شک بہت سارے، من الاحبار علماء میں سے، والرہبان اور راہبوں میں سے، راہب کی جمع رہبان اور حبر کی جمع احبار، حبر عالم، راہب عبادت گزار، تو بہت سارے مولوی، بہت سارے علماء، بہت سارے راہب، پیر، فقیر، لَيَأْكُلُونَ اموال الناس، البتہ کھاتے ہیں، اموال الناس، لوگوں کے مال، بالباطل، غلط طریقوں سے، وَيَسُدُّونَ اور وہ روکتے ہیں، عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے سے. آج کے زمانے کے اندر بھی پائے جاتے ہیں بہت سارے مولوی، بہت سارے پیر، یہ نذرانہ دو، وہ نذرانہ دو، اتنے پیسے دو. یہاں تک کہ بہت سارے پاکستان کے اندر ہی، خاص کر پنجاب کے دیہاتوں کے اندر، چنی گوٹ کے اطراف میں ہماری ایک مرتبہ تشکیل ہوئی تو اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک صاحب آئے اور مولوی صاحب کو کچھ پیسے دیے، اور انہوں نے کہا کہ ہاں، اتنے سو قرآن آپ کی میت کو بخش دیے گئے ہیں. تو اسی طرح اور بھی بہت سارے طریقے کہ اولاد نہیں ہو رہی مولویوں کے پاس، اسی طرح پیروں کے پاس جا رہے ہیں. مزاروں پہ دیکھ لیں کہ بوریاں بھری ہوئی پیسوں کی وہ جمع کرتے ہیں، اکٹھی کرتے ہیں. تو یہ سارے غلط طریقے ہیں جس کا تذکرہ قرآن کے اندر موجود ہے کہ ان کثیرا من الاحبار والرہبان، ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ، مال کھاتے ہیں، ویصدون عن سبیل اللہ، اور جو اللہ کا راستہ ہے اس سے روکتے ہیں. کہ قرآن کی طرف آؤ گے، حدیث کی طرف آؤ گے، شریعت کی طرف آؤ گے، علماء حق سے پوچھو گے، پھر تو یہ کاروبار بند ہو جائے گا، پیٹ پہ لات پڑ جائے گی، اس لیے اس راستے سے روکتے ہیں. پھر آیت کے اگلے حصے کے اندر زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے بہت ہی بڑی اور خطرناک وعید ارشاد فرمائی. والذین، اور وہ لوگ، یکنزون، جو خزانہ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، خزانے جمع کرتے ہیں، کنز کہتے ہیں خزانے کو، یک نزونا جمع کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، کس چیز کی؟ الذهب، سونے کی،
والفضت اور چاندی کی، ولا ينفقونها اور وہ خرچ نہیں کرتے، ہا اسے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، فبشرہم تو خوشخبری سنا دیجئے ان کو، بعذاب علیم دردناک عذاب کی، کیا ہوگا، یوم اس دن، یحما تپائے جائیں گے، دہکائے جائیں گے، علیہا یہ ساری چیزیں، سونا چاندی مال و دولت جو جمع کر رہے ہیں اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کر رہے، ان سب کو دہکایا جائے گا، تپایا جائے گا، فی نار جہنم، جہنم کی آگ کے اندر، فتکوا بہا پھر داغا جائے گا اس کے ذریعے سے، جباہم ان کی جبینوں کو، پیشانیوں کو، وجنوبہم اور ان کے پہلوؤں کو، ودہورہم اور ان کی پیٹھوں کو، اور کیا کہا جائے گا، ھذا ما کنستم، یہ ہے وہ جو تم ذخیرہ کر رہے تھے، خزانے جمع کر رہے تھے، لانفسکم اپنے لیے، فذوقوا پس چکھو، ما کنتم تکنزون جو تم جمع کر رہے تھے، ذخیرہ اندوزیاں کر رہے تھے۔ تو جن لوگوں پہ زکوٰۃ ہے وہ تو ہر صورت ادا کرنی ہے، بہت بڑی وعید ہے۔ اس طرح جن عورتوں کے پاس سونا ہے، چاندی ہے، اور ان پہ بھی زکوٰۃ ہے، اسی طرح جن لوگوں نے پلاٹ وغیرہ خریدے ہوئے ہوتے ہیں بزنس کے لیے، ان پہ بھی باقاعدہ زکوٰۃ ہے۔ تو اس کی باقاعدہ تفصیل ہے، اس کو معلوم کیا جائے اور اس اعتبار سے پھر جتنی بنتی ہے اس کو جو ہے ادا کی جائے۔ اگلی آیت کے اندر یہ جو مشرکین تھے، اب یہ مہینوں کے اندر گڑبڑ کرتے تھے، کچھ مہینے حرمت والے تھے جن کے اندر جنگ و جدال جائز نہیں تھا، بہت سی چیزیں منع تھیں، تو وہ ان کو آگے پیچھے کر دیتے تھے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں، ان عدت الشہور، بے شک عدت الشہور مہینوں کی گنتی، عند اللہ اللہ کے ہاں، اثنا عشر شہرن 12 مہینے ہیں، اثنا 2 10 تو یہ ہو گئے 12 شہرن مہینے، تو اللہ کے ہاں جو مہینوں کی گنتی ہے وہ 12 ہے، فی کتاب اللہ اللہ کی کتاب میں، یوم خلق السماوات والارض جس دن پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، منہا اس سے، 4 حرم 4 جو ہیں وہ محرم ہیں، حرمت والے ہیں، یعنی یہ جو تخلیق ہوئی آسمان و زمین دنیا کی، اس وقت سے اللہ نے یہ طے کر لیا کہ جو مہینوں کی تعداد ہے وہ 12 ہے، اور منہا 4 حرم 4 مہینے جو ہیں یہ حرمت والے ہیں، وہ کون سے ہیں، ذی قعدہ ہے، ذی الحج ہے، محرم ہے، اور رجب ہے، یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں، ان مہینوں کے اندر کسی قسم کی طرح کسی طرح کا جنگ جو ہے اور جنگ و جدال اور قتال، اس پر بالکل پابندی تھی۔ ذالک الدین القیم، یہ دین ہے القیم، سیدھا درست، فلا تظلموا فیہن، پس ظلم نہ کرو ان مہینوں کے اندر، انفسکم اپنی جانوں کے اوپر۔ پھر آگے نئے مضمون، وقاتل المشرکین کافا، اور قتال کرو مشرکین سے، کافا سب کے سب سے، کما یقاتلونکم جس طرح کہ وہ تم سے قتال کرتے ہیں، کافا سب کے سب، ایک مفہوم یہ ہے کہ سب کے سب، دوسرا مفہوم یہ ہے کہ ہر حال کے اندر، وَعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ مع المتقین بے شک اللہ رب العزت پرہیزگاروں کے ساتھ ہیں۔ انما نسیء زیادۃ فی الکفر، اب ان مہینوں کے اندر جو گڑبڑ کرتے تھے اس کی طرف اشارہ ہے۔ نسیء کہتے ہیں کمی کرنے کو، ڈھیل کرنے کو، ہلکا کرنے کو، سستی کرنے کو، ہٹانے کو۔ فرمایا انما، در حقیقت، النسیء، یہ جو بدلنا ہے، پیچھے کرنا ہے، ہٹانا ہے مہینوں کا، زیادۃ فی الکفر، کفر کے اندر اضافہ ہے، ان کی یہ جو حرکت ہے اس سے کفر کے اندر اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ یضل بہ الذین کفروا، گمراہ ہوتے ہیں بہ اس کے ذریعے سے، الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اور ان کی ایک دوسری قباحت کیا ہے، یحلونہ عاما، وہ حلال کرتے ہیں ایک سال کو، وَيُحَرِّمُونَهُ اور وہ اسے حرام کرتے ہیں، عاماً ایک سال، لِيُوَاطِئُوا عِدَّتَ تاکہ پوری کر دیں گنتی کو،
ما حرم اللہ، جو اللہ نے حرام کیا ہے، فیحلو، اس کو حلال کرتے ہیں، ما حرم اللہ، جس کو اللہ نے حرام کیا ہے۔ یعنی وہ حیلہ بہانہ کر لیتے کہ اس بار تو رجب ابھی آیا نہیں، بعد میں آئے گا، ذیقاعدہ ابھی شروع نہیں ہوا، حالانکہ ذیقاعدہ کا مہینہ شروع ہو جاتا تھا، تو کہتے نہیں ابھی تو نہیں آیا۔ تو کہتے تھے کہ اب چونکہ ہم اس میں گڑبڑ کر لیں گے، آگے پیچھے کی باتیں کر لیں گے، تو اللہ کا حکم بھی نہیں ٹوٹے گا اور ہمارا کام بھی نکل جائے گا۔ تو اللہ نے کہا یہ ایسا نہیں ہے کہ تم ہیلے بہانے جو کر رہے ہو اس سے اللہ واقف ہے۔ زین لہم سوء اعمالہم، مزین کر دی گئے، خوبصورت کر دیے گئے لہم ان کے لیے، سوء اعمالہم، ان کے برے اعمال، واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ رب العزت ہدایت نہیں دیتا کافر لوگوں کو، کافر قوم کو۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ما لکم، تمہیں کیا ہوا، اذا قیل لکم، جب تم سے کہا جاتا ہے، انفرو، نکلو، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، ثاقلتم الی الارض، تو تم زمین کی طرف جھکنے لگتے ہو، زمین کی طرف، زمین کی طرف چپکنے لگتے ہو، گرنے لگتے ہو۔ یعنی ان سے کہا جاتا ہے اللہ کے راستے میں نکلو، اور تم جو ہے وہ سستی کا مظاہرہ کرتے ہو۔ ارضیتم بالحیات الدنیا، کیا تم دنیا کی زندگانی کو پر خوش ہو، راضی ہو، من الآخرہ، آخرت کے مقابلے میں؟ اگر ایسا ہے تو سن لو، فما متاع الحیات الدنیا، حیات الدنیا، تو دنیا کا جو مال و متاع ہے، فائدہ ہے، فی الآخرت، آخرت کے مقابلے میں، الا قلیب، مگر بہت ہی تھوڑا ہے، کم ہے۔ الا تنفروا يعذبكم عذابا علیما، یا اصل میں لفظ ہے ان لا، اگر نہ نکلے تم تو کیا ہوگا، يعذبكم عذابا علیما، یعذبکم، وہ تمہیں عذاب دے گا، یعنی اللہ تمہیں عذاب دے گا، عذابا علیما، دردناک عذاب۔ ویستبدل قوما، اور تبدیل کر لے گا قوما، قوم کو، غیرکم، یعنی دوسری قوم کو لے آئے گا، غیرکم، جو تمہارے سوا ہوگی، تمہیں ہلاک کر دے گا اللہ، دوسری قوم لے آئے گا۔ ولا تضروه شيئا، اور تم اس اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، ولا تضروه، تم اسے نقصان نہیں پہنچا سکتے، شيئا، کچھ بھی، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے۔ الا تنصروه، اور اگر تم نے اس کی مدد نہ کی، یعنی حضور علیہ السلام کی مدد نہ کی، یہ جو ہو کی ضمیر ہے یہ حضور علیہ السلام کی طرف ہے، تو کیا ہوگا، فقد نصرہ اللہ، تو تحقیق اللہ تو اس کی مدد کر چکے، حضور علیہ السلام کی مدد کر چکے، یعنی ہر جگہ اللہ نے حضور علیہ السلام کی مدد فرمائی، لیکن یہاں خاص طور پہ ہجرت کی جو دن جو مدد فرمائی اس کی طرف اشارہ ہے۔ فقد نصرہ اللہ، تو تحقیق اللہ تو اس کی مدد فرما چکے، کب، اذ اخرجہ الذین کفروا، جب اسے نکالا، یعنی آپ علیہ السلام کو نکالا، الذین کفروا، کافروں نے، وہ غار جب گئے تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضور علیہ السلام کے ساتھ تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ غار کے اندر ہیں، اور جو مشرکین ہیں اس کے پاؤں تک نظر آ گئے ہیں، دشمن بالکل سر پہ کھڑے ہیں، تو اپنی خاطر نہیں بلکہ حضور علیہ السلام کی خاطر انہوں نے اپنا جو اندیشہ تھا اس کا اظہار کیا، تو حضور علیہ السلام نے آگے کیا جواب دیا، وہ لکھا ہے، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، ثانی اثنین، دو میں سے دوسرا، اذ ہما فی الغار، جب وہ دونوں تھے غار کے اندر، اذ یقول، جب کہا اس نے لصاحبہ، اپنے دوست، اپنے صاحب سے، لا تحزن، کہ ڈرو مت، خوف مت کھاؤ، غمگین مت ہو، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اب ایک نقطہ مفسرین بیان کرتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام جب قوم کے ساتھ فرعون سے بھاگ کے گئے، آگے دیکھا دریا ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، تو انہوں نے کہا انا لمدرکون، ہم تو تباہ ہو گئے، غرق ہو گئے، مارے گئے، تو وہاں موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ اللہ ہم سب کے ساتھ ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ اللہ میرے ساتھ ہیں، ان معی ربی، کہ میرا رب تو میرے ساتھ ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے،
کہ ان کے ساتھ تو لشکر ہے لیکن وہ صرف اپنی طرف جو ہے وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ اللہ صرف میرے ساتھ ہیں. یہاں حضور علیہ السلام یہ نہیں فرما رہے کہ ان اللہ معی، کہ اللہ میرے ساتھ ہے، بلکہ یوں فرما رہے ہیں ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہیں، ہم دونوں کے ساتھ ہیں. تو اس کی وجہ یہ فرمائی کہ وہاں جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ تھے ان کا اندر ایمان کمزور تھا، انہوں نے اپنی فکر کی، لیکن یہاں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فکر نہیں کی بلکہ حضور علیہ السلام کی فکر فرمائی. اس لیے آپ علیہ السلام نے اس طرح فرمایا کہ ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر کیا ہوا؟ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ، پس اللہ نے نازل کیا، بھیجا سکینت علیہ، اس پر سکون کو تاری فرما دیا، رحمت کو تاری فرما بھیج دیا اس پر. وَأَيَّدَهُ، اور اس کی تائید فرمائی، بِجُنُودٍ، لشکر کے ساتھ. کس طرح لشکر؟ لم تروها، جسے تم نہیں دیکھ سکتے تھے. وَجَعَلَ كَلِمَتَ، اور بنا دیا بات کو، کلمے کو، الَّذِينَ كَفَرُ السُّفْلَى، وہ لوگ جو کافر ہیں، السُّفْلَى بہت ہی ہلکا، پست، جو کافروں کی بات تھی اس کو پست کر دیا، ذلیل کر دیا. وَكَلِمَةُ اللَّهِ، اور جو اللہ کا کلمہ ہے، هِيَ الْعُلْيَا، وہی کلمہ اعلیٰ ہے، اونچا ہے، برتر ہے. وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور اللہ رب العزت غالب اور حکمت والے ہیں. انفرو، نکلو، خفافاً وثقالاً، ہلکے ہو یا بوجھل ہو، جان کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، جی چاہے پھر بھی نکلو، جی نہ چاہے پھر بھی نکلو. وجاہدو، اور جہاد کرو، بے اموالکم، اپنے مالوں کے ساتھ، وانفسکم، اور اپنی جانوں کے ساتھ، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. لو کان عارضا قریبا، اور اگر ہوتا عارضا، مال و متا، غنیمت، قریب، نزدیک، وسفرا قاصدا، اور سفر آسان ہوتا، لَتَّبَعُوكَ، تو یہ آپ کی اتباع کرتے، وَلَاكِن بَعُدَتْ عَلَيْهِمُ الشُّقَّ، لیکن دور کر دیا گیا ان پر الشُّقَّ، راستے کو. منافقین کی طرف اشارہ ہے کہ اگر جیت پکی ہو، آسان ہو، نزدیک ہو، پھر تو یہ آپ کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن جب مشکل ہو تو یہ پھر بہانے ہیلے کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ، اللہ پاک فرما رہا ہے یہ جو منافقین ہیں یہ انقریب قسمیں اٹھائیں گے. وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ، انقریب یہ قسمیں اٹھائیں گے اللہ کی، اور کیا کہیں گے؟ لَوِ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ، اگر ہم استطاعت رکھتے، لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ، تو ہم آپ کے ساتھ خروج کرتے نکلتے. يُهْلِكُونَ أَنفُسَهُمْ، اللہ پاک فرمائے انہوں نے اپنی جانوں کو ہلاک کیا. وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اور اللہ خوب جانتا ہے، إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، کہ یہ لوگ البتہ بہت بڑے جھوٹے ہیں. عَفَ اللَّهُ عَنْكَ، اللہ نے معاف کیا، اللہ معاف کرے، عَنْكَ، آپ کو، حضور علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے. اب جنگ تبوک میں کیا ہوا؟ اب سخت گرمی پڑی ہوئی ہے، رومیوں کے ساتھ مقابلہ ہے، ان کی تعداد بھی بہت بڑی ہے، کھجوریں بھی پکی ہوئی ہیں، سارا مطلب نکلنا انتہائی مشکل ہے. تو اب منافقین کیا کرنے لگے؟ حضور علیہ السلام کے پاس آتے اور طرح طرح کے ہیلے اور بہانے کرتے کہ یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے، گھر میں کوئی نہیں، تو اس طرح کی عذر پیش کرنا شروع کیے، اور آپ علیہ السلام نے سب کے عذر مان لیے، اور ان سے یہ بھی نہیں پوچھا کہ آپ لوگ کیوں نہیں جا رہے، بلکہ ان کو چھوڑ دیا. تو اس پر اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ آپ نے ان کو بہت جلدی معاف کر فرما دیا، ان کی بات بہت جلدی سن لی، اگر آپ تھوڑی سی ڈھیل کر لیتے تو ان کی جو منافقت ہے، نفاق ہے، وہ کھل کے سب کے سامنے آ جاتا. تو اب آپ نے ایسی حرکت کی ہے، یہ اس طرح عمل کیا ہے. اب چونکہ اللہ کو یہ پسند نہیں تھا، لیکن اللہ پاک پھر بھی فرما رہے ہیں، عف اللہ عنک، اللہ معاف کرے آپ کو. لما اذنت لہم، کیوں آپ نے اجازت دی ان لوگوں کے لیے؟ حتی یہاں تک کہ یتبین لکا، کہ بیان ہو جاتا، واضح ہو جاتا، کھل جاتا آپ کے لیے، الذین صدقوا، ان لوگ جنہوں نے سچ کہا، وتعلم الکاذبین، اور آپ جان لیتے جھوٹوں کو. لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ،
پھر آگے جو ایمان والے ہیں ان کے بارے میں فرمایا لا یستأذنک، نہیں اجازت مانگتے آپ سے، الذین یؤمنون باللہ، وہ لوگ جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پہ ایمان رکھتے ہیں، ان یجاہدوا باموالہم، یہ کہ وہ جہاد کریں اپنے مالوں کے ساتھ، وانفسہم، اور اپنی جانوں کے ساتھ، واللہ علیم بالمتقین، اور اللہ تو خوب جاننے والا ہے متقیوں کو. انما یستأذنک الذین لا یؤمنون، در حقیقت آپ سے اجازت لیتے ہیں، یعنی ہمیں چھوڑ دیجئے، ہم نہیں جا سکتے، معذرت کرتے ہیں، تو کہا آپ سے نہ جانے کی اجازت لیتے ہیں، الذین، وہ لوگ، لا یؤمنون باللہ، جو اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے، والیوم الآخر، اور نہ ہی آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، ورتابت قلوبہم، اور ان کے دل شک کے اندر ہیں، ان کے دلوں کے اندر شک ہے، فہم فی ریبہم یترددون، اور وہ اپنے اس شک کے اندر، یترددون، تردد کے اندر پڑے ہوئے ہیں، پھر رہے ہیں. پھر آگے فرمایا آپ غمگین نہ ہو، اچھا ہوا ہے کہ یہ آپ کے ساتھ جنگ میں آپ کے ساتھ شامل نہیں ہوئے، اگر یہ آپ کے ساتھ جنگ میں شامل ہوتے تو یہ آپ کے لیے اور مسائل کھڑے کر دیتے، آپ کو اور نقصان پہنچاتے، کیونکہ ان کے دل کے اندر تو کفر ہے، البتہ یہ نہیں گئے تو یہ آپ کے حق میں بہتر ہی ہے. فرمایا ولو اراد الخروج، اور اگر یہ ارادہ کرتے خروج کا، لأعدوا له عدۃ، تو یہ تیاری کر لیتے اس کے لیے، تیاری کرنا، یعنی یہ جو عذر کر رہے ہیں، عذر تو اس کا قبول ہوتا ہے کہ جو مکمل تیاری کر لے اور عین وقت پہ کوئی مسئلہ پیش آ جائے. مثال کے طور پہ جمعے کا وقت ہے، غسل کر دیا، کپڑے پہن لیے، وضو کر لیا، بس نماز کے لیے جانے کی تیاری میں ہے، تیاری خوب کر لی، ناخن تراش لیے، خوشبو وغیرہ لگا دی، اب عین وقت کوئی ایسی ایمرجنسی آ گئی کہ نماز سے رہ گئے، تو اس بندے کا عذر قبول ہے. ایک بندہ ہے وہ سویا ہوا ہے، اذان ہو گئی، خطبہ ہو گیا، پھر اس کے بعد بھی اگر عذر آ بھی گیا تو اس بندے کا عذر قبول نہیں ہوتا. تو ان منافقین کے بارے میں کہا کہ یہ جو عذر ہیں ان کا، یہ سب کچھ جھوٹ ہے، اگر یہ اپنے سچ ارادہ رکھتے جنگ کا تو یہ پہلے سے اس کے لیے تیاری کرتے، لیکن انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. ولو اراد الخروج، اور اگر یہ ارادہ رکھتے خروج کا، آپ کے ساتھ جانے کا، لأعدوا، تو یہ تیار کرتے، لہو، اپنے لیے، عدتاً، تیاری کرنا، یعنی پہلے سے وہ تیاری کر لیتے، ولیکن کرہ اللہ، لیکن اللہ اس کو پسند نہیں فرماتا. کس چیز کو اللہ نے پسند نہیں فرمایا؟ کس چیز کو؟ انبعاثہم، ان کا اٹھنا، ان کا آپ کے ساتھ جانا، ان کا جنگ میں شریک ہونا. تو کیا ہوا؟ فثبتہم، تو اللہ نے ان کو وہی پہ روک دیا، کھڑا کر دیا، ٹھہرا دیا. وقیل، اور ان سے کہا گیا، اقعدوا، بیٹھے رہو، مع القاعدین، بیٹھنے والوں کے ساتھ، یعنی یہی پہ رہو تم. پھر فرمایا لو خرجوا فیکم، اگر وہ نکل جاتے، فیکم، تم میں، یعنی تمہارے ساتھ، ما زادوکم، وہ آپ کو کوئی فائدہ نہ پہنچاتے، الا خبالا، مگر خرابی کرتے، یعنی نقصان پہنچاتے، ولا اوضعوا خلالکم، اور تمہارے درمیان دوڑ لگاتے، گھوڑے دوڑاتے، یبغونکم الفتنہ، اور وہ تلاش کرتے تمہارے لیے فتنے کو، وفیکم سماعون، اور تمہارے درمیان جاسوس ہیں، لہم، ان کے لیے، واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ تو ظالموں سے خوب باخبر ہے، ظالمین کو جاننے والا ہے. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الامور، پھر یہ جو فتنہ پرست منافقین ہیں، پیچھے یہ فرمایا کہ اچھا ہوا یا نہیں کہے، اس کی وجہ کیا؟ لقد، تحقیق، البتہ تحقیق، ابتغوا الفتنة من قبل، اس سے پہلے بھی یہ فتنے تلاش کر چکے ہیں، پسند کر چکے ہیں، ڈھونڈ چکے ہیں، برپا کر چکے ہیں. وقلبوا لك الامور، اور یہ لوگ تمہارے لیے کیا کریں گے؟ جو امور ہے ان کو ٹیڑھا میڑھا کریں گے، یعنی ان کو خراب کریں گے. حتی، یہاں تک کہ، جاء الحق، کہ حق آ گیا، حق آ جائے، وظہر امر اللہ، اور اللہ کا جو حکم ہے وہ غالب آ جائے، وہم کارہون، اور یہ لوگ اس کو پسند نہیں کرتے. اب ان کے ہیلے بہانے کیا ہیں؟ ان میں سے بعض لوگوں کے ہیلوں اور بہانوں کا تذکرہ ہے. وَمِنْهُمْ، اور ان منافقین میں سے، مَنْ يَقُولُ، بعض وہ ہیں جو کہتے ہیں، اِعْذَلْ لِي، کہ ہمیں اجازت دیجئے، یعنی ہمیں رخصت دیجئے، ولا تفتنی، اور ہمیں فتنے میں مبتلا مت کیجئے. اب ایک آدمی تھا منافق، وہ آیا اور حضور علیہ السلام سے کہنے لگا
کہ اب چونکہ رومیوں کے ساتھ ہماری لڑائی ہے تو وہ جو رومی ہیں وہ اپنے ساتھ عورتوں کو بھی لے کے آتے ہیں میدان جنگ کے اندر، تو وہ جب عورتوں کو لے کے آئیں گے تو میں عورتوں کے فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا، اس لیے مجھے تم اجازت دیجئے، میں آپ کے ساتھ نہیں چل سکتا جنگ میں، یہ بہانہ کیا۔ تو اللہ پاک کیا کہتے ہیں، الا خبردار، سن لو، فی الفتنت سقطوا، وہ ابھی سے فتنے کے اندر گر چکا ہے، وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، اور بے شک جہنم احاطہ کیا ہوا ہے کافروں کا، ان تصبک حسنۃً، اور ان کی حالت کیا ہے کہ ان تصبک حسنۃً، اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچتی ہے، تسؤہم، تو یہ ان کو ناگوار گزرتی ہے، منافقین اس کو برا سمجھتے ہیں، ان کے دل پہ چوٹ لگتی ہے، وَإِن يُصِبْكَ مُصِيبَةٌ، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے، یقول، تو یہ کہتے ہیں، قَدْ أَخَذْنَا أَمْرَنَا مِنْ قَبْلُ، ہم نے تو اپنا فیصلہ پہلے ہی لے لیا تھا، وَيَتَوَلَّوْا، اور یہ پھر جاتے ہیں، وَهُمْ فَرِحُونَ، خوشیاں مناتے ہو، خوش خوش ہو کے، کہ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا، ہم تو پہلے ہی واپس ہو چکے تم سے۔ قل، اے نبی جی کہہ لیجئے، لَن يُصِيبَنَا، ہمیں کسی قسم کی مصیبت نہیں پہنچتی، إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، مگر یہ کہ جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ لی ہے، یعنی تمہاری باتوں یا تمہاری وجہ سے ہمیں مصیبت نہیں پہنچی، بلکہ ہمیں جو مصیبت یا خوشی پہنچتی ہے وہ تو اللہ کے لکھے ہوئے کتاب اور لکھی ہوئی تقدیر کی وجہ سے پہنچتی ہے، اللہ چاہتے ہیں تو ہمیں پہنچتی ہے۔ ہوا مولانا، وہی ہمارا مولا ہے، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے۔ قل، کہہ دیجئے، هل تربصون، کیا تم انتظار کرتے ہو بنا ہمارے لیے، یہاں پہ حل جو ہے اس سے پہلے، اس کے بعد پھر اللہ آ گیا تو یہ بھی نافیہ بن جائے گا، تو اس کا ترجمہ یوں ہوگا، قل، کہہ دیجئے، حل تربسونا، تم انتظار نہیں کرتے ہمارے معاملے میں، اللہ مگر یہ کہ احد الحسنین، دو نیکیوں میں سے ایک نیکی کا، دو بھلائیوں میں سے ایک بھلائی کا، دو خوشیوں میں سے ایک خوشی کا، کس طرح، کہ یا تو ہم کامیاب ہوں گے یا ہم پر کوئی مصیبت آئے گی، تو مصیبت کو بھی بھلائی سے تعبیر کیا گیا، کہ کافر تو یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان والوں پہ جو تکلیف آتی ہے، مصیبت آتی ہے، تو یہ ان کے لیے بری ہے، جبکہ ایمان والے اللہ کی طرف سے جو مصیبت، تکلیف، دکھ، پریشانی آتی ہے اسے بھی بھلائی سمجھتے ہیں، کہ اس سے گناہ معاف ہوتے ہیں، اس سے درجات بلند ہوتے ہیں، تو اس لیے دو بھلائیوں میں سے ایک بھلائی کہا۔ اور کیا فرمایا، اور کہہ دیجئے کہ وَنَحْنُ نَتَرَبَّصُ بِكُمْ، اور ہم آپ کے لیے انتظار کرتے ہیں، کس چیز کا، اَن يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ، یہ کہ يُصِيبَكُمْ، پہنچے تمہیں، يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ، اللہ پہنچائے تمہیں عذاب، مِنْ عِنْدِهِ، اپنی طرف سے، اَوْ بِأَيْدِينَا، یا ہمارے ہاتھوں سے، فَتَرَبَّسُوا، پس تم انتظار کرو، اِنَّا مَعَكُمْ مُتَرَبِّسُونَ، بے اور ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتے ہیں۔ قل، کہہ دیجئے، انفقو طوعاً او کرہن، کہ تم خرچ کرو، طوعاً، خوشی کے ساتھ، او کرہن، یا ناگواری کے ساتھ، لَن يُتَقَبَّلَ مِنْكُمْ، تم سے قبول نہیں کیا جائے گا، کیوں، کہ دل کے اندر کفر ہے، نفاق ہے۔ اب یہ منافقین کیا کرتے تھے کہ اس بات کی وجہ سے کہ ہمارا نفاق کہیں کھل نہ جائے، ظاہر نہ ہو جائے، اس کو چھپانے کے لیے کچھ نہ کچھ خرچ بھی کرتے رہتے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، روزے بھی ظاہر رکھ لیتے تھے۔ تو ان سے کہا کہ جو تم خرچ کرتے ہو یہ کسی کس طرح کا قبول نہیں ہوگا، انکم کنتم قوما فاسقین، بے شک تم ایک فاسق قوم ہو، وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم، وما منعهم، اور نہیں منع ان سے، نہیں منع ان سے، ان تقبلا، یہ کہ قبول ہو، منہم، ان سے، نفقات ہم، ان کا خرچ کرنا، الا مگر یہ کہ انہم کفروا باللہ و برسولہ، انہوں نے کفر کیا اللہ کا اور اس کے رسول کا، ولا یأتون الصلاۃ، اور وہ نماز کے لیے نہیں آتے، الا وہم کسالا، لیکن انتہائی سستی کے ساتھ، ولا ینفقون، اور وہ خرچ نہیں کرتے، الا وہم کارہون، مگر اسے ناگوار، وہ ان کو ناگوار گزرتا ہے۔ جی، کوسچن ہے کسی کا، بول کے بتا دیں یا لکھ کے بھیج دیں۔ جی تھوڑا جلدی کر لیں، کیونکہ زوم بند ہو جائے گی 5-7 منٹ میں خود، یا سبق کے آخر میں، یا ابھی پوچھ لیں۔
چلیں سبق کے آخر میں اگر بند ہو جائے زوم اپلیکیشن تو کائنڈلی اس کو پھر دوبارہ جوائن کر لیجئے گا اسی وقت اسی لنک سے، کیونکہ یہ اس کا ٹائم جو ہے نا. اچھا جی، تو منافقین کے کچھ نشانی بتا دیا آگے. ایک تو یہ جب نماز پڑھتے ہیں انتہائی سستی کے ساتھ، کسالہ سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور جو یہ تھوڑا بہت خرچ بھی کرتے ہیں وہ بھی ناگواری کے ساتھ خرچ کرتے ہیں. فلا تعجبک، پھر آگے اگلی آیات کے اندر ان کا جو مال و متاع ہے، ان کے بنگلے ہیں، ان کی کوٹھیاں ہیں، ان کا ساز و سامان ہے، ایمان والوں کو حضور علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ کو تعجب میں نہ ڈالیں. فلا تعجبک اموالہم، بس آپ کو تعجب میں نہ ڈالیں ان کا مال. ولا اولادہم، اور نہ ہی ان کی اولاد. انما در حقیقت یرید اللہ، اللہ چاہتا ہے لیعذبہم بہا، کہ اللہ ان کو عذاب دے اس کے ذریعے سے. فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگانی میں. وتزہق انفسکم، اور وہ مر جائیں، ان کو موت آ جائے. وہم کافرون، ایسی حالت کے اندر کہ یہ کافر ہوں. ویحلفون باللہ، اور یہ قسمیں اٹھاتے ہیں اللہ کی. کیا قسمیں؟ انہم لمنکم، کہ البتہ یہ تم میں سے ہیں. حالانکہ کیا ہے؟ وما هم منکم، یہ تم میں سے نہیں ہے. ولکنہم قوم یفرقون، بلکہ یہ ایسی قوم ہے جو ڈرپوک ہے، تم سے ڈرتی ہے. اب جو اللہ سے ڈرتا نہیں ڈرتا وہ پھر ہر بندے سے ڈرتا ہے، لیکن جس کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہو، خشیت اللہ ہو، تو وہ کسی سے نہیں ڈرتا. پھر آگے کیا فرمایا؟ لو یجدون ملجأ او مغارات، اگر یہ جو منافقین ہیں یہ پالیں، لو یجدون، اگر یہ پالیں ملجأ، سر چھپانے کی جگہ، کوئی ٹھکانہ، او مغارات، یا کوئی غار، او مدخلا، یا اور کوئی مدخلا، داخل ہونے کی جگہ وہ کہا جاتا ہے، کوئی سر چھپانے کی جگہ، لولو الیہی، تو اس کی طرف لوٹ جائیں، پلٹ جائیں، پھر جائیں. وہم یجمعون، اور یہ تو ہیں ہی اس طرح کے بھاگ جانے والے. ومنہم من یلمزک، اور ان میں سے بعض ایسے ہیں، من یلمزک، جو آپ پر تان کرتے ہیں، فی الصدقات، صدقات کے اندر. فان اعطوا منها، اگر دیا جائے ان کو اس میں سے، یعنی ان صدقات میں سے، غنیمت میں سے، رضو، تو یہ خوش ہو جاتے ہیں. وان لم يعطوا، اور اگر ان کو نہ دیا جائے منها اس میں سے، اذا هم يسخطون، پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں. ولو انهم رضوا، پھر اللہ پاک فرما رہے ہیں اگر کتنے بدبخت ہیں اگر یہ لوگ ایمان لے آتے اور جو کچھ اللہ اور اس کے رسول ان کو دے رہے ہیں اس پہ راضی ہو جاتے تو ان کے لیے کتنا اچھا ہوتا. ولو انهم رضوا، اور کاش اگر یہ لوگ راضی ہو جاتے، ما آتاہم اللہ و رسولہ، جو کچھ دیا ان کو اللہ نے اس کے رسول نے. وقالوا، اور کہتے، حسبنا اللہ، اللہ کافی ہے ہمارے لیے، سیؤتینا، ان قریب دے گا ہمیں اللہ، اللہ، من فضلہ، اپنے فضل سے، و رسولہ، اور اس کا رسول، انا الی اللہ راغبون، ہم تو اللہ ہی کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں، پلٹنے والے ہیں. پھر آگے جو مصارف بیان ہوئے ہیں زکوٰۃ کے، آٹھ مصارف بیان ہوئے ہیں، فرمایا انما در حقیقت الصدقات، جو صدقات ہیں، للفقراء، فقیروں کے لیے ہے، والمساکین، اور مسکینوں کے لیے ہے. اب فقیر اور مسکین میں کیا فرق ہے؟ مختلف لوگوں نے مختلف فرق بتائے ہیں. بعض نے کہا فقیر وہ ہے کہ جس کے پاس تھوڑا بہت مال ہو، اور مسکین وہ ہے کہ جس کے پاس بالکل بھی نہ ہو. تو پہلا کیا ہے؟ للفقراء، فقیروں کے لیے، والمساکین، مسکینوں کے لیے، محتاجوں کے لیے، والعاملین علیہا، اور عاملین کے لیے، علیہا، جو اس پر مقرر ہیں، یعنی وہ لوگ جو زکوٰۃ اکٹھا کرتے ہیں ان کو بھی دیا جا سکتا ہے زکوٰۃ کے مال میں سے، لیکن یہ جو ان کو دیا جائے گا عاملین کو، یہ زکوٰۃ نہیں ہوگی بلکہ ان کی اجرت ہوگی، ان کی تنخواہ ہوگی. ان کو تنخواہ دی جا سکتی ہے زکوٰۃ ہی کی مال میں سے، لیکن یہ تنخواہ نصف سے کم ہونی چاہیے، زیادہ نہیں ہونی چاہیے. والمؤلفت قلوبهم، والمؤلفت، اور تالیف قلوبهم، ان کے دلوں کے لیے، اور تالیف قلب کے لیے، ان کے دلوں کی تالیف کے لیے. اب پرانے وقتوں میں کیا ہوتا تھا کہ کوئی نو مسلم، نیا نیا مسلمان ہو گیا،
اب گھروں گھر والوں کی طرف سے پریشر، تو یہ خدشہ تھا کہ یہ پلٹ جائے گا، تو اس لیے ان کو بھی دیا جا سکتا تھا، یا پھر وہ لوگ جو مسلمان ابھی نہیں ہوئے تھے لیکن رغبت رکھتے تھے، تو ان کی تالیف قلب کے لیے کہ ان کو دیا جائے تاکہ وہ ایمان کی طرف آ جائیں، اسلام کی طرف راغب ہو جائیں، تو یہ ان کو دیا جاتا تھا، لیکن بعد میں یہ منع ہو گیا کہ کافروں کو نہیں دیا جا سکتا. وفر رقاب، اور گردنیں چھڑانے کے لیے، اس وقت تو غلام تھے، غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے، اب اس زمانے کے اندر جو قیدی وغیرہ ہیں ان کو آزاد کرنے کے لیے بھی دی جا سکتی ہے زکوٰۃ. والغارمین، اور جو قرض دار ہیں ان کے قرضے اتارے جا سکتے ہیں، غریب ہے اس پہ قرضہ بہت زیادہ ہو گیا، کوشش کر رہا ہے لیکن کوئی راستہ نہیں نکل رہا، تو زکوٰۃ کے پیسے اسے بھی دیے جا سکتے ہیں. وفی سبیل اللہ، وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں، یعنی جو مجاہدین ہیں ان کو بھی دیا جا سکتا ہے. اب مجاہدین اگرچہ امیر ہی کیوں نہ ہو لیکن اب اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے، تو اسے بھی دیا جا سکتا ہے. وابن السبیل، اور مسافر کے لیے، سفر کی حالت میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کروڑوں کی پراپرٹی ہوتی ہے لیکن سفر کے دوران ایسی حالت کبھی کبھی ہو جاتی ہے کہ جیب میں ایک روپیہ نہیں ہوتا، کرایہ نہیں ہوتا، تو اس صورت میں مسافر کو دیا جا سکتا ہے. فریضۃ من اللہ، اللہ کی طرف سے فریضہ ہے، مقرر کردہ ہے. واللہ علیم حکیم، بے شک اللہ رب العزت خوب جاننے والے اور حکمت والے ہیں. ومنہم، اور ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں، الذین یؤذون النبی، کہ وہ نبی علیہ السلام کو ایذا دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں. ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، ہوا اذن، یہ تو کان ہے، اذن کہتے ہیں کان ہو کان کو، لیکن یہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ طعنہ مارتے ہیں، طنز کرتے ہیں کہ دیکھو یہ حضور علیہ السلام جو ہیں، یہ تو ہر بندے کی اچھی بات، بری بات، ہر قسم کی بات ہر بندے کی سن لیتے ہیں. قل، کہہ دیجئے نبی جی، اذن خیر لکم، کہ بات کا سننا تو تمہارے لیے بہتر ہے. یؤمن باللہ، اگرچہ حضور علیہ السلام تم سب لوگوں کی باتیں سنتے ہیں لیکن ایمان کس پہ رکھتے ہیں؟ یؤمن باللہ، وہ تو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں. اب نبی علیہ السلام کی جو سیرت ہے، آپ علیہ السلام کی جو شخصیت ہے، وہ تو سراپا رحمت ہے، ان کے پاس تو ہر بندہ آتا ہے، اور آپ علیہ السلام تو ہر بندے کی بات سنتے ہیں، کسی کو ٹوکتے نہیں، روکتے نہیں. لیکن کیا فرمایا؟ یؤمن باللہ، وہ تو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. ویؤمن للمؤمنین، اور وہ ایمان والوں کی بات سنتے ہیں. ورحمت، اور وہ رحمت ہیں، للذین، ان لوگوں کے لیے، آمنوا منکم، جو تم میں سے ایمان لے آئے. والذین یؤذون رسول اللہ، اور وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچاتے ہیں، اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں. لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یحلفون باللہ لکم، وہ تمہارے لیے اللہ کی قسمیں اٹھاتے ہیں تمہارے سامنے. یحلفون باللہ، اللہ کی قسمیں اٹھاتے ہیں. لکم، تو ویسے تمہارے لیے یہاں پہ ہوگا، تمہارے سامنے. کیوں؟ لیردوکم، تاکہ وہ تم کو راضی رکھیں. واللہ ورسولہ احق، اور اللہ اور اس کے رسول احق و زیادہ حقدار ہیں اس بات کے، ان یردوہ، کہ اس کو راضی رکھا جائے. ان کانوا مؤمنین، اگر وہ ایمان والے ہیں. الم یعلموا انہ من یحادد اللہ ورسولہ، کیا وہ نہیں جانتے؟ انہ، بے شک یہ کہ، من یحادد اللہ، جس نے مخالفت کی اللہ کی و رسول اور اس کے رسول کی، فَأَنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ، تو اس کے لیے ہے جہنم کی آگ. خالدًا فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا. ذَلِكَ الْخِزْيُ الْعَظِيمُ، یہ بہت ہی بڑی ناکامی ہے، رسوائی ہے. يَحْذَرُ الْمُنَافِقُونَ أَن تُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ سُورَةٌ. اچھا، ان منافقین کو ایک ڈر یہ بھی تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ اللہ کی طرف سے کوئی ایسی صورت یا کوئی ایسی آیت نازل ہو جائے ان ایمان والوں کے سامنے کہ ہمارا پول کھل جائے، تو اس کا تذکرہ ہے. یحذر المنافقون، ڈرتے ہیں المنافقون، منافقین، کس بات سے؟ ان تنزل علیہم سورۃ، یہ کہ نازل نہ ہو جائے علیہم، ان پر، ایمان والوں پر، سورۃ، کوئی صورت، تنبئهم بما فی قلوبهم، تاکہ ان کو متنبع کر دے، باخبر کر دے، کس بات پر؟
بما فی قلوبہم، اس پر ما فی قلوبہم، جو کچھ ان منافقین کے دلوں کے اندر ہے، یعنی اندر تو کفر تھا، نفاق تھا۔ قل، اے نبی جی کہہ دیجئے، استہزئوا، تم مذاق اڑاتے رہو۔ اچھا جی، آواز سب کو نہیں آ رہی، باقی لوگوں کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے جی۔ تو ان کو یہ ڈر تھا کہ ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی سورت اتر جائے، نازل ہو جائے، اور ہمارا پول کھل جائے، ایمان والوں کو پتہ چل جائے۔ تو اللہ کی طرف سے آپ علیہ السلام کے لیے حکم کیا اترا؟ قل، اے نبی جی کہہ دیجئے، استہزئوا، مذاق اڑاتے رہو، یعنی ان منافقین سے کہہ دیجئے استہزئوا، تم مذاق اڑاتے رہو۔ ان اللہ، بے شک اللہ، مخرجون، ظاہر کرنے والا ہے، ما تحذرون، جس سے تم ڈرتے ہو، یعنی ان قریب اللہ تمہاری پول کھول دے گا۔ ولا ان سألتهم، اور اگر تم البتہ ان سے پوچھو، ان منافقین سے پوچھو، لیقولن، تو البتہ یہ ضرور اس طرح کہیں گے، کیا کہیں گے؟ انما در حقیقت کنا نخوض ونلعب، ہم تو گپ شپ کر رہے ہیں، ہم تو کھیل تماشا کر رہے ہیں۔ قل، اے نبی جی کہہ دیجئے، اباللہ، کیا اللہ کے ساتھ، و آیاتی ہی، اور اس کی آیات کے ساتھ، و رسول ہی، اور اس کے رسول کے ساتھ، کنتم تستہزئون، کیا تم مذاق ٹھٹا کرتے ہو؟ لا تعتذروا، عذر مت پیش کرو، معذرت مت کرو، اب اپنے کفر کو مت چھپاؤ۔ قد کفرتم بعد ایمانکم، تحقیق تم کفر کر چکے، کافر بن چکے، بعد ایمانکم، ایمان لانے کے بعد۔ ان نعفو عن طائفتن، اگر ہم معاف کر دیں، عن طائفتن، ایک جماعت کو، منکم، تم میں سے، نعذب طائفتن بانہم، تو در حقیقت، تو البتہ ہم ضرور عذاب دیں گے، طائفتن، ایک جماعت کو، ایک گروہ کو، ایک جماعت کو، کیوں؟ بانہم کانوا مجرمین، کیونکہ یہ لوگ مجرم ہیں، کافر ہیں، یعنی جو ایمان لائے گا اس کو ہم معاف فرما دیں گے، اور جو کفر کرے گا، ایمان سے پیچھے ہٹ جائے گا، کفر پہ باقی رہے گا، تو اس کو ہم ضرور ضرور وہ سزا دیں گے، جہنم کے اندر ڈال دیں گے۔ جو کچھ پڑھا سنا، اللہ پاک اس پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔